बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। हमारा ये प्रोग्राम खुसूसी प्रोग्राम है सिचुएशन रूम में फ़ैसला आपका, आप देख रहे हैं। और इस वक्त जो सूरत हाल है इंडो पाक की वो इंतहाई कशीदा हो चुकी है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात जंग से बाकायदा जंग हम कह सकते हैं, क्योंकि आज जो दिन भर होता रहा है, ड्रोन्स अटैक हुए हैं पाकिस्तान के ऊपर और 29 ड्रोन अटैक्स, जो ड्रोन तैयारे हैं या ड्रोन्स हैं, उनको पाकिस्तान ने मार गिराया है। राफेल तैयारे जो कि कुछ दिन पहले यानी कल आपने देखा कि उसकी खबर थी, इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी थी, पाकिस्तान का मीडिया भी इसको दिखा रहा था। नहीं दिखा रहा था तो हिंदुस्तान का मीडिया इसको नहीं दिखा रहा था, और उस खबर को छुपाने के लिए हिंदुस्तान ने एक और ये प्रोपेगेंडा किया कि ये ड्रोन अटैक पाकिस्तान के ऊपर जो है वो किए हैं। अपनी नौइयत के मुख्तलिफ हैं, इसराइली साख्त के हैं, 29 मार गिराए हैं। इससे पहले 5 तैयारे पाकिस्तान ने मार गिराए थे, और आज थोड़ी देर पहले DGISPR ने जो प्रेस ब्रीफिंग की है उसमें उन्होंने ये बताया है कि 6 और 7 में जो फ़र्क है वो ये है कि 6 और 7 तारीख को मलबा जो था वो उन्होंने उठाया था, यानी जो 5 जिसमें 3 रफ़ाल तैयारे थे और 2 मिग और SU तैयारे थे वो उन्होंने खुद मलबा उठाया, जबकि 7 और 8 को जो है वो हम उनको ये जो ड्रोन्स हैं इनका मलबा उठा के दे रहे हैं। तो मेरा ख्याल है इस वक्त की सूरत हाल बहुत कशीदा है। वज़ीर दिफा ने से थोड़ी देर पहले रॉयटर्स से बात की है और ये कहा है कि पाकिस्तान और भारत, ये ख़ित्ता बल्कि जो है वो बंद गली में है। इस वक्त भारत इस जगह ले आया है पाकिस्तान के, अब जंग जो है वो सामने खड़ी है। इन सारे मामलात पे बात करेंगे। ये इजरायली साख के ड्रोन्स क्यों इस्तेमाल किए हैं भारत ने, इसके ऊपर बात करेंगे। ये जो प्रोपेगेंडा भारत की तरफ से हो रहा है कि 15 शहरों को भारत के पंजाब के अंदर ख़ास करके टारगेट किया गया, ये प्रोपेगेंडा क्यों किया जा रहा है जिसकी कि पाकिस्तान ने साफ तरदीद की है। इन मौज़ूआत पे बात करेंगे। पाक भारत जो सलामती के मुशीर हैं उनका हुआ है, कल डार साहब ने ये एक इंटरव्यू में कहा है TRT के साथ, और इस पर भी बात करेंगे। और सबसे अहम बात, क्या पाकिस्तान जवाबी हमला करेगा? आज सलामती कमेटी का इजलास था, उसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान जो है अपने वक्त का, अपने अहदाफ का तयन खुद करेगा, और इस मौके के ऊपर ये भी कहा गया है कि वो अज़्म हमारे पास है कि हम इसका जवाब ज़रूर देंगे। एक जो वज़ीर आज़म का कहना है कि जो भी शोहदा हैं उनके खून का बदला ज़रूर लिया जाएगा। मामला कहाँ तक बढ़ रहे हैं, इन सारे मौज़ूआत पे हमारे साथ मेजर जनरल ज़ाहिद महमूद साहब मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, दिफाई तज्ज़िया निगार हैं। हमें ज्वाइन करेंगे जनाब एयर कमोडोर खालिद चिश्ती साहब, इनको भी आप सुनते हैं, मारूफ तबसरा निगार हैं। सैयद मोहम्मद अली साहब हमें ज्वाइन करेंगे, इनको भी आप सुनते और देखते रहते हैं और दिफाई तज्जिया निगार हैं। जनाब थोड़ी देर में हमें ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब भी जो कि वज़ीर दिफा हैं वो भी ज्वाइन करेंगे, उनके साथ हम बात करेंगे जैसे वो हमें ज्वाइन करेंगे। लेकिन हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, जनरल साहब आपसे शुरू करते हैं। ये जो 29 ड्रोन्स आज पाकिस्तान ने मार गिराए हैं, परसों 5 तैयारे पाकिस्तान ने गिराए हैं, ये जो प्रोपेगेंडा हो रहा है, और ख़ास करके ये ड्रोन्स का बताइए कि ये क्यों पाकिस्तान के ऊपर एक अलग ही नौइयत के ये अटैक्स हैं। इजराइल में हम देखते थे, हमने आज़रबाईजान के अंदर ये जंग में देखा, लेकिन ये नौइयत बदल गई है जंग की अब क्या? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसमा, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट। देखें, जो पिछली रात को पहले दिन एस्केलेशन के जो पाकिस्तान के डिफेंसिव मनूवर जब माउंट हुआ है, जब उन्होंने पाकिस्तान के टारगेट्स लिए, तो दे वर नॉट एक्सपेक्टिंग, वो यही उनके जहन में था कि हम स्टैंड ऑफ पे रह के टारगेट लेंगे, और चूंकि हमारे जहाज़ LOC या इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस नहीं करेंगे तो पाकिस्तान को एक मौका नहीं मिलेगा हमें इंगेज करने का, और वो एक कोई रिएक्शन नहीं दे पाएंगे, जिससे पाकिस्तान की मकसद ये था कि पाकिस्तान की मिलिट्री को इमीडिएटली राइट एट द आउटसेट ऑफ द एस्केलेशन एम्बेरस किया जाए। एम्बेरसमेंट का मतलब यह है कि अवाम की नज़रों में उसको, या उसके जो कॉन्फिडेंस है उसको शैटर किया जाए। बट अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट टाइम तो जब पुलवामा का इंसिडेंट हुआ आसमा, तो आपने देखा कि 24 to 36 आवर्स लगे रिस्पॉन्स जाने में। उस वक्त भी ये मेजर किया जा रहा था क्योंकि कि अगर ज़मीन पे हमारी कोई कैजुअल्टीज़ हुई हैं तो फिर हम भी कैजुअल्टीज़ की तरफ जाएंगे, अगर कोई इंसानी जानों का ज़िया नहीं हुआ और जस्ट, तो फिर हम टारगेट्स को जाएंगे ज़रूर, लेकिन टारगेट्स को लॉक करेंगे। और फिर वही हुआ कि 4 वेपन्स वो यहाँ पे फेंक के गए और बालाकोट में, और फिर पाकिस्तान ने 6 टारगेट लॉक्स किए, इंक्लूडिंग ब्रिगेड हेडक्वार्टर जिसमें सीनियर मिलिट्री लीडरशिप मौजूद थी, और पाकिस्तान ने उनको पिक्चर्स भेजी, जो भी है वो हुआ। इस दफ़ा दे वर नॉट एक्सपेक्टिंग, बट पाकिस्तान वेंट अक्रॉस
دیکھیں جتنے بھی جہاز مارے ہیں یہ انڈین انلیگلی آکوپائڈ کشمیر کے اندر گرائے گئے. سو پاکستان وینٹ اکراس, وہاں پہ رسپانس چلا گیا. پھر 5 آپ کے جہاز گر جاتے ہیں انکلوڈنگ 3 رافیل جن کو آپ بڑا بوسٹ کر رہے تھے یا جن پہ آپ کی بڑی ڈیپینڈنس تھی. اور اس کے بعد پھر آپ کی جب پاکستان نے ملٹری ٹارگٹس وہاں پہ کشمیر کے بیچ میں بریگیڈ ہیڈ کوارٹر وہاں پہ بریگیڈ ہیڈ کوارٹر بٹالین ہیڈ کوارٹر پلس اراؤنڈ جو رپورٹڈلی ہیں 56 to 60 کیجولٹیز ہیں جی تو وہ ان کو ایک ہزیمت کا پھر سامنا کرنا پڑا. آئی مین دا فرسٹ نائٹ رسپانس جو پاکستان کا گیا اس نے امبیرس کیا ان کی ملٹری اینڈ ایئر فورس کو, اور پھر اندر سے بھی کوشچن اٹھنے شروع ہو گئے. پھر رافیل کمپنی جو ہے وہ انوالو ہوئی, انہوں نے بتایا کہ جی ہمارا تو اٹس ناٹ دا مشین, اٹ از دا مین بیہائنڈ دیٹ مشین. تو وہ پائلٹس کے ایشوز ہیں. تو اس امبیرسمنٹ کو لیے ختم کرنے کے لیے پھر انہوں نے یہ نیا ایک سلائس جو ہے ایک نئی اسمیٹرک فارم میں ایکچولی ٹو کریٹ chaos and confusion اور انٹیمیڈیشن کوئرژن کو, تاکہ سیوین پاپولیشن کے بیچ میں ایک پینک کریٹ کی جائے. اب پینک کریٹ کر کے وہ دیکھنا چاہتے ہیں, پینک کریٹ کر کے ایک تو اپنی ہوم, ان کی پرابلم یہ ہے کہ وہ جنگ سے زیادہ یا پاکستان سے معاملات سے زیادہ اپنی جو ان کی ہوم آڈینس ہے اسپیشلی پولیٹیکلی جو وہ سچویشن پوزیشن لے چکے ہیں, اب اس کی وہ انہی کی زبان میں اگر میں کہوں کہ ان کی آتما کی شانتی کے لیے یہ انہوں نے انتہائی سیریس کنڈیشنز بنا دی ہیں. اور جھوٹ پروپیگنڈا جو کہ وہ لانچ وہ اسی لیے کہ وہ ان گیلریز کے ساتھ کھیل رہے ہیں جو ان کی پبلک گیلریز ہیں ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں, اور اس کے پریشر کو میرے خیال ہے اسی طرح سے وہ دور کرنا چاہتے ہیں کہ جھوٹ گھڑ کے بتایا جائے. ایک جب آپ نیوکلیئر کنٹری ہو جاتے ہیں, آپ بڑے ملک ہیں, دیکھیں بھارت از اے بگ کنٹری, پاکستان ریجن کی وہ پاور ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, نیوکلیئر کنٹری بھی ہے, لیکن وہ دیئر بیہیویئر از ناٹ لائک اے نیوکلیئر کنٹری. وہ ابھی تک ایک جیسے فلموں کا مواد اکٹھا کر رہے ہیں. مبارک تو میرے خیال میں اجے دیوگن اور شاہ رخ کو دے دینی چاہیے جن کی اگلی 10-12 موویز اب اس چیز کے اوپر بنیں گی. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, پاکستان کا رسپانس میجرڈ رسپانس تھا جو انیشلی بھی کیا ان آل ڈومینز, اور پاکستان کا رسپانس واز ٹو ناچ اپ. اب بھی یہی ہوگا, تو پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے, رسپانس تو جائے گا. جوش مندانہ فیصلے کرنے کی ضرورت ہے, جوش میں نہیں کرنی. لیکن پاکستان از اے نیوکلیئر ریجن ہے, بالکل اٹ ول ہیو امپلیکیشنز. اور بھی نیوکلیئر کنٹریز ہیں, اور دنیا اس کو ایکسیپٹ کریے. جنرل صاحب, میں سید محمد صاحب اگر آپ ہمیں سن پا رہے ہیں تو میں آپ کے پاس آؤں. جی اچھا محمد علی صاحب, ایک تو پوری دنیا ریکگنائز کریے. میں آج واشنگٹن پوسٹ کا ایڈیٹوریل, اس کا میں نے ذکر بھی کیا ہے کہ انہوں نے ایڈیٹوریل جو لکھا ہے اس میں یہ کہا ہے کہ پاکستان کی برتری ہے دفاعی اعتبار سے. ایک تو وہ بھی ہے, نیو یارک ٹائمز, تمام انٹرنیشنل اخبار جو ہیں وہ لکھ رہے ہیں, جو رفال طیارہ ہے یہ جو فرانسیسی کا, اس میں CIA کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل پاکستان نے مار گرایا. وہ ایک کی بات کر رہے ہیں, ہمارے ہاں ظاہر ہے ہم 3 ہمارا دعویٰ ہے, 5 ٹوٹل ہم نے مارے ہیں, اس میں 3 رفال ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو نیریٹو انڈیا بلڈ اپ کر رہا ہے یہ صرف اور صرف ان کے ریجنل, ان کے اپنے ملک کے کانٹیکس میں ہے, یا وہ دنیا کے لیے, یعنی جھوٹ کتنا بک سکتا ہے آپ کے خیال میں جو بیچ رہے ہیں وہ؟ بہت شکریہ آسما. میں سمجھتا ہوں کہ دونوں مقاصد ہیں. میں جن صاحب سے متفق ہوں کہ بنیادی اور پرائمری ان کا جو آڈینس ہے وہ ڈومیسٹک پولیٹکس ہے, لیکن اس میں ایک اور پہلو بھی جو ڈومیسٹک آڈینس کے سامنے آتا ہے وہ ان کے فوج کا ایک ادارے کے طور پہ بھی ایک بڑا مفاد اور مجبوری ہے جو ہمیں سمجھنا چاہیے. وہ یہ ہے کہ دیکھیں اس وقت بھارت دنیا میں 4تھا بڑا اس کا دفاعی بجٹ ہے. امریکہ, روس اور چین کے بعد 80 ارب ڈالر, ہم سے 9 گنا زیادہ ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر پاکستان 27 سال پہلے ایٹمی طاقت بن چکا ہے تو وہ کیا ان کے جو تینوں سروسز چیف ہیں وہ مودی صاحب کو کہیں گے جی پاکستان تو بہت زبردست ایئر فورس آرمی نیوی رکھتا ہے اور ہم ان کے پاس ایٹم بم بھی ہیں تو ہم تو کچھ کر نہیں سکتے. تو پھر مودی جی کہیں گے کہ بھئی آپ پھر ختم کر دیں فوج کو, آپ کو یہ 14 لاکھ بندے رکھنے کی کیا ضرورت ہے, 80 ارب ڈالر کسی اور کام میں لگا دیتے ہیں. تو ان کی بیچاروں کی نوکری بھی لائن پہ ہے, انہوں نے کنونس کرنا ہے اپنی پولیٹیکل لیڈرشپ کو, جی دیکھیں ہم اس طرح کی کچھ حرکتیں کر کے اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنا ہے, ریسورسز, سائز, پوسچر, ان چیزوں کو, ایکوزیشن. تو there are a lot of stakes of within the military as well, جس کو ہمیں نیگلیکٹ نہیں کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کی ملٹری کے اندر بھی جو ہندوتوا کی سوچ ہے اس نے بڑا ڈیپ پولرائزنگ افیکٹ ڈالا ہے. وہاں کے جو پارسی, سکھ, مسلمان, عیسائی, دیگر آفیسرز ہیں ان کے مورال کی وہ کمٹمنٹ نہیں ہے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ 7 لاکھ فوج جب لوگوں کو مارنے, ہیومن رائٹس وائلیشن کے لیے لگاتے ہیں تو آپ ان کے ڈسپلن, مورال کی اور موٹیویشن کی کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ کیا اس کا مقابلہ ایک ایسی فوج
جی میں اپڈیٹ بھی کر دوں آپ کو, پھر آپ کنٹینیو بھی کیجئے گا. خالد چشتی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. اس وقت جو بریکنگ نیوز ہے وہ یہ ہے کہ جموں میں, مقبوضہ جموں میں, ناٹ کشمیر, مقبوضہ جموں کے اندر جو ہے وہ دھماکوں کی آوازیں سنائی دی جا رہی ہیں. بلیک آؤٹ ہے اس وقت مقبوضہ جموں میں, اور جموں جو ہے یہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے پنجاب کے ساتھ اس کا بارڈر ہے. یہ رائٹرز کلیم کر رہا ہے, یہ جو خبر رساں ایجنسی ہے, یہ بہت بڑی ایک ایجنسی ہے, اس کا کہنا ہے کہ وہاں پر بلیک آؤٹ بھی ہے اور وہاں دھماکوں کی آوازیں بھی سنائی جا رہی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے, کیا پاکستان نے کوئی اپنا ریاکشن شو کر دیا ہے محمد علی صاحب؟ بہت اہم سوال کیا آپ نے. دیکھیں میں ذمہ داری کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گا, جس طرح ابھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے تقریباً آدھے گھنٹے پہلے کہا کہ جب پاکستان کا رسپانس آئے گا تو پاکستان کو کوئی اعلان کرنے کی اور بھارت کو کوئی تشویش کا اظہار کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ دنیا کو پتہ چل جائے گا. اور اگر رائٹرز کی ایجنسی رپورٹ کر رہی ہے تو آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اور بین الاقوامی اور انٹرنیشنل میڈیا کیا کر رہا ہے, خصوصاً جبکہ آپ جانتی ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں جو انٹرنیشنل میڈیا ہے اس کے اوپر بہت شدید پابندیاں ہیں. لیکن اگر ہمیں دیکھنا پڑے گا, مے بی جنرل صاحب بھی ہمیں رہنمائی کر سکتے ہیں کہ جموں میں کوئی میجر بیسز, ایئر بیس یا ملٹری بیس ایسا موجود ہے جو کہ پوٹینشیل ٹارگٹ ہو سکتا ہے, تو یہ میں ابھی جنرل صاحب سے پوچھتی ہوں. میں جنرل صاحب کوئکلی اگر آپ رسپونڈ کر دیں. محمد علی صاحب میں دوبارہ آپ کے پاس آتی ہوں. خالد چشتی صاحب سے بھی ہم نے ڈرونز کے اوپر بات کرنی ہے. آپ کوئی ہے وہاں جموں بریگیڈ؟ میرا تو خیر اس علاقے سے تھوڑا تعارف ہے, یہ سیالکوٹ ہماری ورکنگ باؤنڈری ہے اس پہ, لیکن ان کی بالکل ملٹری ٹارگٹس بھی ہیں, ملٹری ٹارگٹس بھی ہیں. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ آئی ڈونٹ نو کہ یہ پاکستان کا رسپانس کیا ہے, کیونکہ اس وقت ایک سموک کریٹ کیا گیا ہے. اور بھارت اس وقت جیسے انہوں نے پونچھ میں ایک والے سیکٹر میں ایک سکھوں کے عبادت گاہ کے اوپر بھی خود ہی کروا کے 3 سکھوں کو مار کر, تو اس وقت ہو سکتا ہے وہ خود بھی, اس وقت کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ اس کے ہے, کہ میں اس وقت کنفرم نہیں کر سکتا کہ یہ پاکستانی رسپانس ہے. لیکن رائٹرز یہ بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ آوازیں آ رہی ہیں. آف کورس اگر دیکھیں نا, پاکستان کو انہوں نے انسٹیگیٹ کیا ہے. پاکستان نے بڑی کلیئر پوزیشن لی ہے کہ جی پاکستان ناؤ ہیز دی رائٹ. اور پاکستان کی جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی بھی آپ پریس بریف دیکھ لیں, منسٹرز کی بھی دیکھ لیں, سارے یہ کہتے ہیں کہ ہم رسپونڈ کریں گے. تو لائکلی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان اب رسپونڈ کر رہا ہو. تو وہاں پہ سے ان کا کوئی بریگیڈ ہیڈ کوارٹر ہے, وہاں پہ کوئی بٹالین؟ جی میرے خیال میں وہاں پہ ان کے ہیڈ کوارٹرز ہیں, سینئر ہیڈ کوارٹرز ہی ہیں. اچھا جی. یہ خالد چشتی صاحب میں آپ کی طرف جی مکمل کرنا چاہ رہا تھا سر. جی میں صرف ایڈ کرنا چاہ رہا تھا, میرے خیال میں اگر پاکستان ابھی دیکھیں 3 لیول پہ جو انڈیا نے ایسکلیٹ کیا ہے نا, ایک تو دیکھیں 70-80 کے قریب جہازوں نے پاکستان پہ حملہ کرنے کی کوشش کی, جو الحمدہ ہمارے شاہینوں نے ناکام بنا دیا, ان کو منہ کھانی پڑی. اور آج آپ دیکھیں کہ ان کی 29 ہم نے جو ڈرون گرائے ہیں, اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ ایک بہت میجر ایسکلیشن تو انہوں نے کی ہے. اب جو پاکستان کا رسپانس ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ صرف بریگیڈ ہیڈ کوارٹر یا بٹالین ہیڈ کوارٹر کے لیول کا نہیں ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ اب جو ہم بڑا ہوگا یہ کریں گے, اس کا امپیکٹ میں سمجھتا ہوں نیشنل لیول کا ہوگا. نیشنل لیول کا ہوگا. چشتی صاحب آپ میری آواز سن پا رہے ہیں؟ جی میں سن پا رہا تھا, درمیان میں مجھے ایسا لگا تھا کہ کوئی جی بالکل میں آپ کے پاس آ رہی ہوں, میں آپ کی بات سن پا رہا ہوں. جی یہ ڈرون اٹیک جو کیا ہے ہندوستان نے, یہ جو ڈرونز آئے ہیں, آپ اس کے بارے میں کچھ بتائیے, کیونکہ یہ اسرائیلی ساخت کے ہیں. اب تو یہ خبر جو ہے وہ عام ہو چکی. یہ کس طرح کے ہیں, یہ اٹیک کیوں کیا ہے ہندوستان نے, اس بارے میں کچھ بتائیے گا. تھوڑا سا مجھے اجازت دیں تو میں بیک گراؤنڈ سے شروع کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں ڈرون تک نوبت کیوں آئی ہے, اور میری نظر میں ڈرون کب استعمال ہوتا ہے, ہم بہتر سمجھ پائیں تو زیادہ ہم سچویشن کو بھی سمجھ پائیں گے. دیکھیے ہوا یہ ہے کہ جب ہندوستان نے پہلگام کا خود کیا, سٹیج مینج کرنے کے بعد بہت شور مچایا اور لوگوں کا پریشر ماؤنٹ ہوا ان کے اوپر کہ اس کا بدلہ لیں, اور حکومت ہندوستان نے کہا کہ ہم بدلہ لیں گے. 2 ہفتے تک آپ نے دیکھا تقریباً انہوں نے پریشر ماؤنٹ کیا, انوائرمنٹ کریٹ کیا, انٹرنیشنل لوگوں کو جوائن کرانے کے لیے کوشش کی, لیکن کوئی نہیں خاص اس سینس میں ان کو سپورٹ ملی. اب انہوں نے 4 رافیل والا جو ڈرامہ کیا, اس میں ان کا ادھر سو کالڈ جو ہم نے شارٹ بات کرنے کے لیے کہتا ہوں وہ جیم ہوئے. تو انہوں نے سبق سیکھا. اب ان پر اور زیادہ پریشر ہوا ان کے عوام کا کہ ہندوستان کی ایئر فورس خاص طور پہ کیوں نہیں کر رہی کچھ. تو اب آتی ہے یہ جو پچھلی والی رات جو ہندوستان نے 80 تقریباً جہاز بھیجے. آپ یہ نوٹ کریں کہ ان 80 جہازوں میں سے تقریباً 33-34 جہاز رافیل تھے, جو پورا ان کا فلیٹ اس وقت ہوا میں تھا.
ये मैं आपको कंफर्म बात बता रहा हूँ। और बाकी उन्होंने 40 इधर उधर के बाकी टाइप इकट्ठे किए। 80 जहाज़ों का मकसद क्या था? 80 जहाज़ों का मकसद ये था कि इतना सैचुरेट कर दिया जाए डिफेंस को और इतनी टारगेट ऑफ अपॉर्चुनिटी ढूंढी जाए कि 80 को कोई ना कोई तो पाकिस्तानी जहाज मिल जाएगा मिसाइल मारने के लिए, और हमने एक आध भी मार दिया तो हम सेलिब्रेशन शुरू कर देंगे कि पुराने बदले साफ कर दिए। मैं पाकिस्तानी पायलट्स को इन्हीं को मैं चंद हफ्ते पहले मिलकर आया था, J10C और ब्लॉक 3 के पायलट्स को मैं अपनी डॉक्यूमेंट्री चैनल के सिलसिले में मैंने पूरा दिन इनके साथ गुजारा, इंटरव्यू किया ना मैंने इनके साथ, और मैं उस वक्त इनका जज्बा देख रहा था। अब मैं रिलेट कर पा रहा था उन्हीं पायलट्स को फ्लाई करते हुए कल रात को, और ये मैं जितनी शाबाश उनको दूंगा मारने पर मिसाइल के 5 गिराए हैं, मैं उतनी ही शाबाश दूंगा खुद बचकर आने पर, क्योंकि जब 80 जहाज फिर रहे हों, स्टेट ऑफ द आर्ट मिसाइल लेकर फिर रहे हों, बियॉन्ड विजुअल रेंज 150 किलोमीटर पे, जरा सा एरर इनकी तरफ या जरा सा स्मार्टनेस उनकी तरफ, खुदा ना खास्ता हम भी लूज कर सकते थे। ये इतना बड़ा क्रेडिट है जो उनको कम दिया जा रहा है। और एक और बात मैं छोटी सी बैठ करूंगा ड्रोन पर आने से पहले, कि ये डिफेंसिव मिशन पर गए थे, और ये मैंने तारीख में नहीं पढ़ा कि किसी एयरफोर्स के पायलट्स ने डिफेंसिव से ऑफेंसिव काउंट करके उनके 5 गिरा दिए हों। अब देखिए, जब 5 लूज किए तो हिंदुस्तान पर और ज्यादा प्रेशर आया हिंदुस्तान की पब्लिक का कि आपने इतनी बड़ी एयरफोर्स है, इतने अरबों रुपया खर्चते हैं। अब उन्होंने कहा जहाज तो हम अफोर्ड नहीं कर सकते, पहले ही हमने 5 गिरवा लिए हैं, तो उन्होंने सोचा कि सस्ता तरीका अपनाते हैं ड्रोन्स वाला। अब ड्रोन्स कब इस्तेमाल होते हैं? ड्रोन आमतौर पर वॉर फाइटिंग में पैरेलल इस्तेमाल होते हैं, नॉट स्टैंड अलोन। पैरेलल का मतलब होता है कि एयरफोर्स अपना कर रही होती है, नेवी अपना कर रही होती है, आर्मी अपना, ड्रोन को प्लस वैल्यू एडिशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ताकि एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाए, खौफ पैदा किया जाए, और साथ बाकी हमले हो रहे होते हैं। अब उन्होंने सोचा कि हमें ना तो रैकेज एक और अफोर्ड कर सकते हैं, ना ये अफोर्ड कर सकते हैं राफेल कंपनी बयान का हम उसको रोके के जवाब ना देना, और ना हम मार्टिन बेकर रिजेक्शन सीट वाली कंपनी को कह सकते हैं कि अपनी फिगर ठीक करो वेबसाइट के ऊपर कि जो आपने किया कि हमारे जहाज इतने जहाज इजेक्ट कर गए हैं। हाँ। तो उस एम्बेरसमेंट से बचने के लिए ड्रोन सबसे इकोनॉमिकल एडवाइस किसी ने उनको दिया है कि आप ड्रोन भेजें, ना अगर ना इसका रैकेज मिलता है, ये ना इसके फैक्ट्स का कंफर्म होता है। चिश्ती साहब, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। एक तो जाहिर है कि जो मैं पढ़ रही थी कहीं पे कि वो कंपनी खुद जो रिफाल क्या है उसको राफेल भी कहते हैं, रिफाल जो के बनाने वाली कंपनी है, वो ये कह रही है कि अगर पायलट ही अच्छे नहीं हैं तो आप जो मर्जी चीज़ मतलब हाथ में ले लें, वो जिस मर्जी चीज़ के ऊपर बैठ जाए, गाड़ी अगर आपके पास अच्छी हो, ड्राइवर अच्छा ना हो तो फिर एक्सीडेंट ही होगा। तो अब वो उन पर तनकीद भी हो रही है, उनकी मार्केट भी डाउन हो गई, जिसका आपने इशारा किया। मगर ड्रोन्स जो हैं ये स्पेसिफिकली इजरायली साख्त के हैं, तो ये इसको आप कैसे देखेंगे? ये कोई मामूली बात थोड़ी है अगर हम अपने रीजनल कॉन्टेक्स्ट में देखें। जी बिल्कुल ठीक कहा, दोनों मुल्कों की नेशनल इंटरेस्ट एक है, तो इनको ये ड्रोन दिए गए हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि ये ड्रोन इफेक्टिव हैं। ये ऑलमोस्ट जैमिंग को भी काफ़ी हद तक सप्रेस करते हैं, ये एयर डिफेंस जो सैचुरेशन है उसको भी करते हैं, अपना सिग्नल भी कम जाने देते हैं, और जो एनिमी रेडार होता है उसको जाहिर सप्रेस भी करते हैं और डाटा भी उठाते हैं। और तकरीबन 1000 किलोग्राम का इसके अंदर एक वेपन यानी TNT या बारूद होता है, डिफरेंट टाइप का यूज़ किया जा सकता है डिपेंडिंग ऑन द टारगेट ऑब्वियसली। और ऑन टॉप ऑफ दैट ये ऑलमोस्ट 40,000 फुट पर उड़ के आता है डीप डाइव करते हुए। इसको हम मीडियम लेवल कहते हैं ड्रोन, जो हाई ऑल्टीट्यूड इससे भी ज़्यादा होते हैं। तो ये हिंदुस्तान ने कुछ अर्सा पहले ही लिए थे, क्योंकि उनको ये बड़ी डेस्परेशन थी कि हमें ये चाहिए, और आजकल माहौल उनकी फेवर में है इंटरनेशनल, स्पेशली इजराइल की तरफ से, तो वो उनको ये स्पेशली देने पर राजी हुए। अब ये ड्रोन, जैसे मैं अर्ज कर रहा था, एम्प्लॉय करने का मकसद क्या होता है? एक स्वार्म इफेक्ट क्रिएट किया जाता है, जैसे शायद की मक्खियों की तरह आप भेजते हैं ये इकट्ठे। उसका मतलब ये होता है कि एक तो एनिमी एयर डिफेंस को सैचुरेट करें कि कोई ना कोई पेनिट्रेट थ्रू कर जाएगा। और जैसे मैंने कहा कि इवन रस्ते में पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस ने शूट डाउन भी किए हैं रस्ते में, लेकिन फिर भी कुछ कामयाब हो गए पहुंचने पे। एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट हम सबको देखनी चाहिए, जो आम लोग शायद इस तरह ना समझ पाएं, कि पाकिस्तान के इर्द गिर्द हमने कोई दीवार नहीं कोई 50 मील या 10,000 फुट ऊंची खड़ी, क्योंकि अगर कोई मिसाइल आएगा तो दीवार से टकरा जाएगा। ये एक पेनिट्रेशन है। इवन इजराइल खुद नहीं बच सका, जिसके पास है एयर डोम और सब कुछ उसने वेपन बनाया हुआ था, और वो भी छोटी सी ऑर्गेनाइजेशन से नहीं बच सका। तो ये नहीं होता इम्प्रेग्नेबिलिटी वाला। जी, मैं अनफॉर्चुनेटली ये प्रोपेगेंडा देख रही थी, जो आप जिसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, ये प्रोपेगेंडा मैंने सोशल मीडिया पे देखा है कि रोका क्यों नहीं, वो पाकिस्तान की सरहद में कैसे दाखिल हो गए। मेरा ख्याल है ये आपने बहुत अच्छा किया जो बता दिया है कि ये पाकिस्तान के पास वो टेक्नोलॉजी बिल्कुल नहीं कि वो उसको जो है वो उनकी जो इजराइल की टेक्नोलॉजी है, लेकिन उसके बावजूद 29 को मार गिराना, आपको लगता है कि कोई टेक्नोलॉजी है जिसकी वजह से पाकिस्तान ने मारा?
دیکھیے اس میں ریسٹرینڈ میں یہ نہیں کہہ رہا، کوئی جسٹیفائی بالکل نہیں کر رہا، لیکن میرا مقصد تھا کہ ایک ایلیمنٹ آف اویئرنیس ماسز میں، کہ پینک نہ مچے، لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ رحیم یار خان یا سیالکوٹ یا کسی اور جگہ ایکسیسیبل نہیں ہے، یہ لاہور نہیں آ کے گر سکتے. ظاہر ہے میں جیسے عرض کر رہا ہوں کہ ایئر ڈیفنس اپنی ایفرٹ کرتا ہے، بٹ پرائس ٹیگ کا اصل پر چکر. اب میں فر شور ہوں کہ جو آپ نے کہا مقبوضہ کشمیر سے آوازیں آئیں گی، یہ انشاءاللہ آئیں گی، بیکاز میں پاک فضائیہ کی مقبوضہ جموں سے سر، کشمیر جی مقبوضہ جموں سے جی مقبوضہ جموں سے. تو میں فضائیہ کی لیڈرشپ کو جانتا ہوں. انہوں نے چند دن پہلے مجھے پتا تھا جب یہ ہندوستان وینچر کرے گا تو پاک فضائیہ کے لیڈرشپ بھی اس وقت نہ صرف ڈٹرمنٹ ہے، ہمبل صحیح، لیکن ڈٹرمنٹ ضرور ہے. آپ نے 5 جہازوں کی شکل میں دیکھ لیا، 1-2 پر بھی روکا جا سکتا تھا. اور ابھی ریسٹرین کا عالم دیکھیں کہ 5 وہ پائلٹ، میں نے کنفرم کیا کل رات کو میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا ہمیں پل بیک کر لیا گیا، اس وجہ سے ہم 5 اور نہیں مار سکے ریسٹرین کرنے کے لیے، بیکاز شاید ہمارا اسکلیٹ یا کا پوائنٹ سکورنگ کرنے کا نہیں تھا. میں یہ اوتھینٹک بالکل، اس کا مطلب ہے کہ پرائم منسٹر نے ٹھیک کہا کہ 10 مارے جا سکتے تھے، یا 10 کی بات کی تھی پرائم منسٹر نے کہ 10 مار سکتے تھے، 5 گرائے ہیں انہوں نے. جی جی سر میں واپس آپ کے پاس آتی ہوں، اٹس ویری انٹرسٹنگ کر رہا ہوں جو اچھا ٹھیک ہے. تو محمد علی صاحب آپ کے پاس آتی ہوں اس معاملے کے اوپر، اور پھر میں میجر صاحب سے، جنرل صاحب سے پوچھوں گی آپ کو کیا لگتا ہے کہ یعنی کیا پاکستان کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا جا رہا تھا ہندوستان کی جانب سے، یا ان کو ہماری کیپیبلٹی کا اندازہ نہیں تھا، یا یہ ہے کہ پاکستان نے اپنی اس کیپیبلٹی کو، خاص کر کے ہم سن رہے ہیں کہ چین ورسز اس وقت چائنا کی ٹیکنالوجی کا مغربی ٹیکنالوجی کے ساتھ مقابلہ ہے، اس میں پاکستان کی اس ٹیکنالوجی کا کسی کو کوئی آئیڈیا نہیں تھا؟ تینوں وجوہات ہیں. چوتھی وجہ یہ ہے کہ ایئر کمانڈر صاحب نے کہا، میں ایئر فورس کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں 20-25 سال سے، اور میں نے کافی قریبی ان سے کام بھی کیا، ایئر وارڈ کالج میں نے پڑھایا بھی ہے. ان کا جو مزاج ہے نا وہ بڑا کوائٹ اور بڑا پروفیشنل کا ہے. یہ زیادہ برواڈو اور یعنی کہ چیسٹ تھمپنگ پہ بلیو نہیں کرتے ہیں. بڑے اسٹیوٹ اور ہارڈ ورکنگ پروفیشنلز ہیں. لیکن جس طرح انہوں نے ابھی بڑی زبردست بات کی، میں اس کو تھوڑا سا آسان الفاظ میں بیان کرنا چاہوں گا آڈینس کے لیے، کہ میں سمجھتا ہوں کل رات 1 بجے جنوبی ایشیا کی تاریخ کی عظیم ترین فضائی جنگ جو ہے ایئر کامبیٹ، وہ لڑی گئی ہے. 1 گھنٹے میں 100 سے زیادہ فائٹرز جو ہیں، جس میں پاکستان کی جو ایئر فورس کے فائٹرز تھے وہ 3:1 سے آؤٹ نمبرڈ بھی تھے. انہوں نے ان دشمن کو زخم بھی پہنچائی، بھاگنے پہ بھی مجبور کیا، اپنے آپ کو بچایا. یہ تو بعد میں جب یہ چیزیں ختم ہوں گی، اس پہ کتابیں لکھی جائیں گی، ڈاکومنٹریز بنے گی، اور مغربی یونیورسٹیز میں اس کو پڑھایا جائے گا کہ پاکستان کی کیا ٹیکٹکس ہیں. کوئکلی میں یہ بتانا چاہتا ہوں. تو ہم اپنی ٹیکٹکس کو، اسٹریٹجی کو شو نہیں کرتے. آسان الفاظ میں یہ کہنا چاہوں گا، کل پاکستان ایئر فورس نے اپنی کائنیٹک طریقے سے ایئر ٹو ایئر کامبیٹ میں ایئر سپیریورٹی اپنے سے 4 گنا بڑی ایئر فورس اور 3 گنا بڑی اٹیکنگ فارمیشنز کے خلاف اچیو کر لی 1 گھنٹے سے بھی کم وقت میں. یہ ایویشن ہسٹری کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے. آپ سمجھیں کہ تقریباً 1/10 آف دا انٹائر انڈین ایئر فورس واز یوزڈ یسٹرڈے. تو آپ امیجن کریں، اور $1 ارب کے قریب، اور مجھے آسما کہنے دے آلموسٹ $1 ارب کے قریب کا ان کو 1 گھنٹے میں نقصان کر دیا. تو یہ یقیناً مودی صاحب نے سوچا ہوگا کہ اگر اتنی ہائی انٹینسٹی اور کاسٹلی وار کیا بھارت افورڈ لانگ ٹرم میں پاکستان کے ساتھ کر سکتا ہے. اچھا، اس کاسٹ کے حوالے سے، اور پھر آپ دیکھیں ابھی نندن اگر 5-10 اور ہمیں مل جاتے، ہمارے سرکاری مہمان بن جاتے، تو کتنی ان کی جگ ہسائی ہوتی. اس وجہ سے انہوں نے ڈرون کا جو انتخاب کیا وہ 3 وجہ سے کیا. بالکل صحیح کہا ایئر کمانڈر صاحب نے. لیکن ایک تو یہ کہ لو کاسٹ ہے، نمبر 2 اسمال ہے. ان کا خیال تھا کہ یہ ڈیٹیکٹ نہیں ہوگا، جس کو ایئر کمانڈر وہ ابھی ہمیں ڈی جی ایس پی آر نے بھی دکھایا کہ حالانکہ یہ 9-10 فٹ کا ہوتا ہے، لیٹ می ٹیل یو، لیکن یہ پھر بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. اور تیسری بات یہ کہ فرسٹریشن، ان کی شوق نو بھی ہے، وہ انتہائی پریشان ہے اور فرسٹریٹڈ ہے. مجھے آپ ایک سیناریو ایکسپلین کرنے دیں کہ جناب آپ کا ایئر چیف کل مودی صاحب نے جب ان کو بلایا ہوگا تو ان کی کتنی بےزتی ہوئی ہوگی کہ جناب آپ کے کہنے پہ ہم نے $12 ارب کے آپ کو 36
राफेल लेके दिए थे, जो कि पूरा का पूरा फ्लीट आपने पाकिस्तान के खिलाफ बिल्कुल आपने बहुत ही खूबसूरत पिक्चर करके आगे आपने कमाया क्या है? बिल्कुल तो मेरे बिहार के इलेक्शंस का बैंड बजा दिया। बिल्कुल उनके पास पब्लिक गैलरीज के खेलने के लिए कुछ भी नहीं है। मगर इस वक्त मेरे साथ वजीर दिफा मौजूद हैं ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब। बहुत शुक्रिया ख्वाजा ने हमें ज्वाइन किया है। सर, इस वक्त जो सूरत हाल है, और मैं आपका स्टेटमेंट ही देख रही थी रॉयटर्स पे कि धकेला जा रहा है पाकिस्तान को उस तरफ, इस पूरे खित्ते को, पाकिस्तान भारत को, और एक तरह से देखा जाए तो बंदगली में है। क्या हो सकता है सर? बिल्कुल आसमा, शुक्रिया आपका, आपने मेरे कमेंट्स से इनवाइट किए हैं। ये जो सिचुएशन इस वक्त है कि भारत जो है 2 नंबरी कर रहा है, साथ वो कह रहा है जी कि इसको डीएस्केलेट किया जाए सिचुएशन को। उन्होंने हमें डायरेक्ट जो कम्युनिकेशन है उसमें भी डीएस्केलेशन की बात करते हैं, और जो मुश्तरका हमारे दोस्त हैं या हमारे जिन लोगों के साथ ताल्लुकात हैं दोनों ममालिक के, उनको भी कहते हैं डीएस्केलेशन के लिए। लेकिन साथ हर रोज जो है पिछले 3 दिन से वो टेम्परेचर जो है इंक्रीज कर रहे हैं। इस सिचुएशन में जो है मेरा ख्याल है दोनों मुल्क जो है एक बंद गली में चले गए हुए हैं, और इंडिया के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमारे पास जो है वी हैव वेरी लिमिटेड चॉइस, वी हैव टू रिटेलिएट, वी हैव टू रिस्पॉन्ड। इसके बगैर जो है हम आज ड्रोन्स आए हैं, कल जहाज आए थे, हम अपना दिफा करेंगे, और जो भी हम इनिशिएटिव लेंगे वो भी दिफाई नौइयत का होगा। हम बिल्कुल जो है अग्रेशन नहीं करना चाहते, हम डिफेंस करेंगे और इफेक्टिवली अपना आप को डिफेंड करेंगे। लेकिन इस तरह जो है सिचुएशन टॉलरेट मजीद नहीं की जा सकती। और खैर साहब, आज सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ था, उसमें ज़ाहिर है बहुत अहम फैसले हुए। कुछ उसकी अलामिया की सूरत में सामने खबरें भी आईं कि पाकिस्तान जो है वो जवाब देगा, खून का बदला लिया जाएगा। मियां नवाज शरीफ ने खुसूसी इसके अंदर शिरकत भी की। क्या आपको लगता है कि वक्त और जगह का तयन पाकिस्तान खुद करेगा? कितनी जल्दी करेगा? क्योंकि एक पब्लिक प्रेशर जो है वो भी पाकिस्तान के अंदर भी वो बढ़ है। मैं बिल्कुल आपका सवाल समझ रहा हूँ। ये आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि पब्लिक प्रेशर भी है, और इंडिया जो है वो रिलेंट नहीं कर रहा, वो जो है बैक ऑफ नहीं कर रहा। इस सूरत हाल में एस्केलेशन जो है बिल्कुल लाजम हो गई है। मैं आपके प्रोग्राम की वसातत से मैंने अभी 2 इंटरनेशनल चैनल से भी बात की है, मैंने उनको भी की है कि वी आर ऑन द ब्रिंक ऑफ a wider confrontation between the two countries। बिल्कुल हम उसके दहाने पे खड़े हैं। ये चीज जो है won't last। क्या पाकिस्तान ने अवॉइड करने की कोशिश की है कि इस टेंशन को रिलीज किया जाए, किसी तरीके से कोई प्रेशर बाहर से आए? कोई सफारती सतह पर पाकिस्तान ने खुद कोशिश की है, या इंटरनेशनली पाकिस्तान पे दबाव है कि हम जवाब ना दें फिलहाल? नहीं, हमें जवाब ना देने के लिए किसी ने नहीं कहा। उन्होंने कहा है जी कि हम इस सिचुएशन को डीएस्केलेट करते हैं, और इंडिया को जो है वो हम उनको भी जो है अप्रोच कर रहे हैं सिलसिले में। आप दोनों जो है अपने जो है जो एस्केलेशन से परहेज करें। लेकिन इसमें सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट बात है कि हम इंटरनेशनल कम्युनिटी को कह रहे हैं कि जी आप इन्वेस्टिगेट तो करें कि वहां पे जो वारदात हुई है उसमें पाकिस्तान का क्या ताल्लुक है। वहां पे वारदात तो पता नहीं कुछ 8-10 रियासतों में हो रही हैं। वहां मणिपुर में हो रही है, नागालैंड में हो रही है, छत्तीसगढ़ में हो रही है, पंजाब में हो रही है। और फिर यह है कि इंडिया वारदातें जो है वो दूसरे ममालिक में कर रहा है, कनाडा में कर रहा है, अमेरिका में कर रहा है, सब जगह कर रहा है। तो ये हाउ कैन, ये किस तरह ये अपने ये इसको इंडिया जो है वो इस सारे सिलसिले में पाकिस्तान को जो है बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी, आप वो वहां पे इन्वेस्टिगेशन करवा लें, बाहर से लोग अपनी मर्जी के करवा लें, बैनुल-अक़वामी जो है अदारा जो है उससे करवा लें, आप यूएई से करवा लें, आप सऊदी अरेबिया से करवा लें, आप चाइना, रशिया, अमेरिका, बरतानिया किसी से करवा लें, और जिनके जहाज आपने बिस्त करवा दिए हैं उनसे करवा लें, फ्रांस से करवा लें। जी, तो लेकिन खाई साहब, क्या दुनिया इसको समझने की कोशिश कर रही है कि पाकिस्तान इंडिया की जो टेंशन है, ये एक ज़ाहिर है न्यूक्लियर स्टेट्स हैं, दोनों आमने सामने खड़ी हैं, लड़ाई जंग के अंदर है इस वक्त, तो दुनिया क्या कह रही है? मार्को रूबियो साहब का मेरा ख्याल है कि राब्ता हुआ है प्राइम मिनिस्टर के साथ।
جی آج شام کو ان کا رابطہ ہونا تھا، مجھے لیٹسٹ نہیں پتا کہ اس رابطے میں کیا طے پایا۔ اور قائد صاحب آپ نے کہا کہ پاکستان ظاہر ہے جواب دے گا، ہمارے پاس ٹائم کم ہے، پریشر ہمارے پہ بھی بڑھ رہا ہے، یہ افورڈ نہیں کر سکتے روز ڈرون آ جائیں وہاں پہ یا دوسری صورت۔ تو اس میں آپ کو کون سی اپرچونٹی لگتی ہے؟ کس دن کی لگتی ہے، کن گھنٹوں کی لگتی ہے، کس ٹائم کی لگتی ہے، کس جگہ کی لگتی ہے؟ سینسٹیو کویسچن ہے لیکن پھر بھی بہرحال یہ سوال بنتا ہے۔ نہیں یہ دیکھیں نا، میں اس کا سوال کا جواب دوں گا، میرے پاس جواب ہے، لیکن میں اس کا جواب دوں گا ساری دنیا میں جو ہے نا یہ 2-3 منٹ کے اندر پھیل جائے کہ پاکستان کے ڈیفنس صحیح میں آئی ریفرین۔ یہ جو جواب جو ہے نا یہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ چیزیں اب ان کے ہاتھ میں، سیکورٹی کمیٹی نے ان کے ہاتھ میں دی ہوئی ہیں۔ لیٹ دا انیشیٹو اسٹے ود دا ملٹری اسٹیبلشمنٹ۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے جموں میں بھی آوازیں، دھماکوں کی آوازوں کی وہ آوازیں سنائی دی ہیں، کیا اس کو بھی کہا جا سکتا ہے یہ رائٹرز کی سٹوری ہے؟ پاکستان کی طرف سے کوئی ری ایکشن ہے یا آپ کے خیال میں ہندوستان پہلے پنجاب کے حوالے سے بھی؟ میں نے نہیں یہ سنا جو ہے نا، میں نے نہیں سنا۔ اگر جموں میں کوئی اس قسم کی آوازیں آئی ہیں، وہاں کو آتش بازی وغیرہ ہوئی ہے تو مجھے اس کا علم نہیں ہے، لیکن اگر سیالکوٹ میں ہو سکتی ہے تو جموں میں کیوں نہیں ہو سکتی؟ جی اچھا لیکن قائد صاحب اب کل رات کو جو انٹرویو دیا ہے ڈار صاحب نے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت دونوں کے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز ہیں ان کی بات ہوئی ہے، ہمارے ڈی جی ایس آئی ہیں عاصم ملک صاحب اور اجیت دوول صاحب کا، ان کا رابطہ ہوا ہے۔ کیا آپ تصدیق کر سکتے ہیں کہ کس طرح کا رابطہ ہے، کیا بات چیت ہوئی ہے اس سلسلے میں؟ نہیں، آپ کو کس نے کہا ہے کہ یہ رابطہ ہوا ہے؟ سر یہ ٹی آر ٹی کے اوپر انٹرویو کل ڈار صاحب کا آج بلکہ صبح ہی میں دیکھ رہی تھی ٹیلی ویژن پہ، تو آج چلا ہے، ان کا انٹرویو ہوا ہے یہ کہ رابطے ہوئے ہیں سلامتی کے مشیر سے۔ میں رابطے ضرور ہوئے ہوں گے کیونکہ یہ ایک ہاٹ لائن تو موجود ہے دونوں ملکوں میں، ڈی جی ایم او کے لیول پہ اور سیکورٹی ایڈوائزرز کے لیول کے اوپر کوئی رابطے ہوئے ہوں گے، لیکن مجھے اس کا علم جو ہے، ان کا جو کانٹینٹ ہے ان کی گفتگو کا، وہ علم۔ بھائی صاحب اور کیا آپ کو لگتا ہے اس پورے ظاہر ہے کہ ایک ریجنل ایشو ہے، اب دونوں ملک آپس میں زیادہ بات کرتے ہیں، رابطے بھی موجود ہیں، لیکن یہ ٹینشن آپ کو کس حد تک جاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے؟ خدا نخواستہ نیوکلیئر وار میں تو نہیں تبدیل ہوگی؟ اللہ نہ کرے وہ آپشن جو ہے میرا خیال ہے دونوں ممالک کے پاس نہیں ہے۔ دونوں پوزیس کرتے ہیں نیوکلیئر کیپیبلٹی، بٹ اس کو استعمال کرنے کی آپشن جو ہے وہ میرا خیال ہے بہت بہت موٹ ہے۔ کوئی ایسی بات نہیں ہے جس میں ایٹمی جنگ کا خطرہ ہو، لیکن ایک اس قسم کی جو چیزیں ہیں ان کے متعلق احتیاط ضروری ہے۔ کیا کہتے ہیں عدم لوگ منکر نکیر ہوتے ہیں، تو یہ اس میں احتیاط بڑی لازم ہوتی ہے۔ بھائی صاحب آج نواز شریف صاحب نے بھی شرکت کی اس میں، ان کو خصوصی دعوت دی گئی تھی، کیا اس بارے میں کچھ بتائیں گے آپ؟ دیکھیں میاں صاحب کا ایک بڑا وسیع تجربہ ہے، 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں، ان کے زمانے میں، وزارت عظمیٰ کے زمانے میں آپ کو یاد ہوگا افغانستان میں پہلی جو وزارت عظمیٰ تھی اس میں افغانستان میں پیس کے لیے انہوں نے بڑے ایفرٹس کیے، سارے لیڈر جو تھے ان کو لے کے وہ افغانستان کے سارے مکہ گئے، وہاں پہ جا کے میں آپس میں جو ہے کوئی صلح نامہ ہوا، لیکن وہ سارے آ کے واپس مکر گئے۔ تو میاں صاحب نے وہ بھی ارینج کیا تھا، ایفرٹ کیا تھا۔ اس کے بعد سیکنڈ ٹائم جب میاں صاحب پرائم منسٹر تھے، جب جو دھماکے ہم نے ایٹمی کیے ہیں، وہ بھی ایک بڑا ایکسپیرینس ہے انٹرنیشنل پاورز کے ساتھ میاں صاحب کا ڈیل کرنا۔ اس دوران جو ہے کارگل کی جنگ ہوئی، وہ بھی ایک ایکسپیرینس ہے میاں صاحب کا۔ پھر اس کے بعد جو ہے پیچھے میاں صاحب نے 4 سال جو حکومت کی ہے میاں صاحب نے ایز پرائم منسٹر، اور شاید عباس صاحب بھی کے وقت بھی میاں صاحب جو تھے ان کا ایکسپیرینس جو ہے اتنا رچ ایکسپیرینس ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ میاں صاحب جو ہے ان باتوں میں بڑے محتاط ہیں،
जब तक एक ब्रिम पे या एक किनारे पे ना पहुंच जाए चीज़ें जो हैं वो कोशिश करते हैं कि चीज़ें सारी सुलह सफाई के साथ जो है सेटल हों, और लेकिन उस पीस विद ऑनर जो है, पीस विद डिग्निटी जो है, उसमें हमेशा उनका बिलीफ रहा है, और यही हमारा भी बिलीफ है, और यही हमारा जो है एक अकीदा है कि अमन इज्जत के साथ अमन जो है वो कबूल है। लेकिन अगर हम जो है वो इस तरह जिस तरह पामाल किया जा रहा है हिंदुस्तान की तरफ से, उसमें जो है हम बिल्कुल अपनी कौमी जो वकार जो है, कौमी हमीयत जो है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला जो है हर कदम उठाएगा। कायद साहब, मैं क्विकली आखिरी कुछ 2 मिनट में आपके ज़रूर लूँगी कि एक तो भारतीय पंजाब में जो हमले हुए हैं, या जो कि हिंदुस्तान पूरी दुनिया को बता रहा है कि 15 मकामात पर हमला हुआ है और पाकिस्तान ने किया है, उसके पीछे क्या है? क्या पाकिस्तान ने तरदीद की है? वो सिख कम्युनिटी को उन्होंने किया हुआ है। मोदी साहब ने सिख कम्युनिटी को एलिनेट किया। जो पंजाब में सिख हैं या बाकी जगह, चाहे वो कनाडा में है या हिंदुस्तान के दूसरे इलाकों में है, वो खुश नहीं है। ये सारे धमाके वारदातें खुद करके और पाकिस्तान पे डाला जा रहा है। जो पुलवामा में हुआ है वही पंजाब में कर रहे हैं, वही दूसरी जगह कर रहे हैं। ये सारे का सारा एक ड्रामा है। मोदी इज ए वेरी वेरी डेस्परेट मैन। मैं ना वो पाकिस्तान या बड़े सगीर के अमन को सिर्फ तबाह नहीं कर रहा, वो सारी दुनिया के अमन को तबाह कर रहा है। यू हैव टू टेक इनटू अकाउंट के उन्होंने कनाडा का अमन तबाह करने की कोशिश की है, यूएस का अमन तबाह करने की कोशिश की है, और अब जो है इस वक्त तुला हुआ है। वो जिदा अगा पीछा कोई ना होए ना, वो ऐसे ही हरकत कर देगा। खाई साहब, मेरी बात समझ गए? बिल्कुल बिल्कुल। खाई साहब, मैं मुझे ये भी बता दें कि अब ट्रंप साहब का स्टेटमेंट भी आपने सुना है, और अगले कितने घंटे बहुत इंपॉर्टेंट है अगर पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई करनी है तो? मेरा ख्याल है कि कोई बड़ी सब्सटेंशियल किस्म की इंटरवेंशन चाहिए होगी। अदरवाइज जो है मेरा ख्याल है अगले 24 घंटे जो है इस लिहाज से जो है वो बहुत आम है। और कोई वाटर रिजर्वायर्स जो है वो भी हमला उन पे भी हो सकता है हिंदुस्तान के? किन पे जी? जो उनके आबी ज़खायर हैं उनके ऊपर। किन पे? आबी ज़खायर है ना, बगलियार डैम की हम बात सुन रहे थे इधर उधर, वहां पे भी पाकिस्तान मेरा ख्याल है कि ये जो फैसिलिटीज हैं, ये इससे आसमा सिविलियन पॉपुलेशन को जो है वो बहुत ज्यादा अजाब उठाना पड़ेगा। मेरा नहीं ख्याल, मैं जाती अपना व्यू दे रहा हूँ कि इस किस्म की फैसिलिटीज को टारगेट नहीं करना चाहिए जी। बहुत जो है एक मैसिव तबाही जो है वो सिविलियन पॉपुलेशन की हो सकती है। आपने देखा है पाकिस्तान ने अभी तक जो है वो सारे का सारा अपना फोकस जो है वो मिलिट्री जो है उसके ऊपर कन्फ्रंटेशन पे फोकस किया हुआ है। हम नहीं चाहते कि सिविलियन दोनों साइडों पे जो है सिविलियन आबादियां जो है वो नुकसान उठाएं। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। वज़ीर दिफा जनाब ख्वाजा आसिफ साहब हमारे साथ मौजूद थे। जनरल साहब, मैं एक ब्रेक लेके फिर आ जाऊँ आपके पास, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। एक छोटी सी ब्रेक हम ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और ये जो हमारा पैनल भी हमारे साथ मौजूद होगा और बात करेंगे इसके ऊपर कि अगले 24 से 36 घंटे ख्वाजा साहब ने कहा है कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, और इसके साथ साथ पूरी दुनिया जो है वो देखे कि ये सूरत हाल कहाँ जा रही है। अदरवाइज़ पाकिस्तान के पास अब चॉइसेस नहीं रही, ख्वाजा आसिफ साहब का ये कहना है। एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमें साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक तो प्रोग्राम में खुशामदीद, साथ ही एक ख़बर अभी आप देख भी रहे होंगे कि ये फेक न्यूज़ है कि जम्मू में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। तो बिल्कुल अभी ये झूठी खबर है और ये फैलाए दी गई है इस तरह से कि ये चल रही है, लिहाजा हम भी आपको ये बता रहे हैं कि ये अभी तक इसकी कोई तस्दीक नहीं हुई है।
جیسا ہم بات کر رہے تھے بھی، جیسے خالد صاحب کو بھی سنا، ہمارا اپنا وقت ہوگا، ہماری اپنی چوائس ہوگی، جذبات بے شک بہت زیادہ ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے واقعی پاکستان جو ہے وہ ابھی تک دنیا کو بتا رہا ہے کہ ہم یہ کر سکتے ہیں، دنیا یقین نہیں کرے، یا ہم نے کرنا ہے تو اپنی ٹائمنگ پہ کرنا ہے؟ دیکھیں آسما، سمپل میں کوئی ریٹورک نہیں کرنا چاہوں گا، اور قوم کو بھی یہ یقین ہونا چاہیے، یا تو پاکستان نے نہ رسپانس دیا ہو. آپ کا ڈیفینسو منوور واز این اگریسو ڈیفینسو منوور. ملٹری ٹرم ہے ڈیفینسو منوور، وہ آپ اس کو چلیں جی. میں سیولین اپنے بھائیوں کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے کہتا ہوں کہ پاکستان ہیز گون اہیڈ. آپ نے 5 یہ جو طیارہ ہوتا ہے نا جی، ایک ملٹری پلین جو ہوتا ہے، وہ ایئر کمانڈور صاحب ابھی شاید نہیں ہے پروگرام میں جی، یہ آپریشن لیول کا نقصان ہوتا ہے. باقی ٹیکٹیکل لیول پہ چیزیں ہو رہی ہیں، چاہے آپ نے بٹالین ہیڈ کوارٹر ہٹ کیا ہے یا جو لوگ آپ نے پوسٹیں اڑائی ہیں، دیز آر آل ٹیکٹیکل تھنگس. جب آپ جہاز یو ٹیک آؤٹ، اور دیکھیں نا آپ نے پورا پرائڈ ہی نکال دیا انڈین ایئر فورس سے. So you embarrass the Indian Air Force. جی. اور یہ ایک ملٹری آبجیکٹیو ہوتا ہے to embarrass the military forces, military command, تاکہ عوام کے ذہن میں جب یہ چیز آ جائے کہ جی our people can't protect, تو اس میں we have to guard. یہ میں سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ گارڈ کریں اپنے آپ کو. یہ ہائبرڈ کی اپلیکیشن ہے، انفارمیشن وارفیئر کی یہ ہے. ANI is again active. یہ وہی ڈس انفو لیب ہے جو وہ ANI کو خبریں دیتی تھی، وہاں سے انٹرنیشنل میڈیا. یہ رائٹر نے بھی ابھی جو خبر اٹھائی ہے، دیکھیں اب رائٹر اتنا اور رائٹر نے اٹھائی ہوگی، یہ ANI نے جنریٹ کی ہوگی کہیں سے کہ جی دھماکوں کی آوازیں، وہ دھماکے کرا بھی سکتے ہیں اگر اپنے 26 بندوں کا خون کر سکتے ہیں. جی ہاں، تو اس فلم کا سکرپٹ اگر وہ اپنے لوگوں کی خون کی سیاہی سے لکھ سکتے ہیں تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. ابھی جو گردوارے پہ حملہ ہوا ہے پونچھ میں، 100% یہ انڈین آرمی نے خود کروایا ہے، انڈین فورسز نے را بیسیکلی کرے تاکہ سکھوں میں بددلی پیدا کی جائے. ابھی وہ بتا رہے ہیں کہ جی پنجاب کے بیچ میں دیکھیں، پاکستان will never ever target the civilians, civil population. ہمیں قرآن میں بھی یہی بتایا گیا. ہم نے 35-36 سال سولجرنگ کی ہے جی، اور ہم جب تک موٹیویٹ ہی ہم اپنے اللہ کے دیکھیں نا، مجاہد اب تب ہی لڑتا ہے کہ جب سودا زندگی کا ہم کرتے ہیں تو یہ اللہ اور اسٹیٹ کے ساتھ ہوتا ہے. یہ کسی انڈیویجول یا کسی پارٹی یا کسی سوچ یا ہندوتوا ٹائپ، یا پاکستان میں بھی کوئی کسی پارٹی کے لیے ہم نہیں لڑتے یا کسی سوچ کے لیے نہیں لڑتے. تو ہم لڑتے ہیں تو اللہ کے لیے اور پاکستان کے لیے. اور کسی سیویلین کو، یہ بھی خالد صاحب نے بھی کہا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کسی سیویلین کو ہم ٹارگٹ نہیں کریں گے. These are fake news, they are generating fake news. مجھے تو آج دکھ ہوا جب میں ان کے ایکسٹرنل سیکٹری کو سن رہا تھا، مشری صاحب کو، کتنے کانفیڈنس سے وہ جھوٹ بول رہے تھے. اور ایک سائڈ پہ ایک مسلمان خاتون سپوکس پرسن بٹھائی ہوئی ہے اور دوسری سائڈ پہ سنگھ ایک سکھ خاتون پر سپوکس پرسن. تو یہ سکرپٹ لکھا ہوا ہے. دیکھیں پاکستانیوں کو اس وقت ایک چیز کا خیال رکھنا چاہیے، یہ اپلیکیشن کرافٹڈ ہے. وہ کانفلکٹ ریزولوشن کی طرف جانا ہی نہیں چاہتا. اس کے کچھ پولیٹیکل، ایک تو ڈومیسٹک پولیٹیکل آبجیکٹیوز ہیں، اور اس کے آبجیکٹیوز نے حاصل کرنے کے لیے وہ کسی حد سے بھی جا سکتا ہے. اسٹینڈ فرم ود یور آرمڈ فورسز، ہیو کانفیڈنس ان یور آرمڈ فورسز، دے ول ڈیلیور، آئی کین گارنٹی یو. محمد علی صاحب، بالکل آپ نے جیسے کہا کہ ایک تو پاکستان کا جو ٹارگٹ ہے وہ نیشنل ہوگا، اور دوسرا جو کانفلکٹ ریزولوشن کی بات کر رہے ہیں جنرل صاحب، ہندوستان کا نہیں لگتا کہ وہ کانفلکٹ ریزولوشن کی طرف جا سکتا ہے یا جانا چاہتا ہے. تو اس صورت میں یہ جنگ لمبی بھی ہو سکتی ہے، طویل بھی ہو سکتی ہے. دیکھیں، بنیادی بات میں آسمان آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ٹارگیٹنگ میں اس دفعہ کیا ترجیحات مختلف ہوں گی. I will not go into specifics. جس طرح ڈیفنس منسٹر نے بھی اوائڈ کیا. وہ 6 سال پہلے دیکھیں ہم نے 3 چیزوں کو میں ریسٹرین شو کیا. ہم نے ڈائریکٹلی کوئی ملٹری ٹارگٹ کو ہٹ نہیں کیا، صرف اپنی کیپیبلٹی ڈیمونسٹریٹ کی، تاکہ کہ آپ جو مرضی کر لیں، S-400 لے لیں، جو مرضی کر لیں، آپ کی کمبیٹ ایئر پیٹرول جہاز ہوا میں بھی ہوں تو آپ ہمیں نہیں روک سکتے دن کی روشنی میں بھی. نمبر 1. نمبر 2 کہ ہم نے کوئی کیجولٹیز انفلکٹ نہیں کی ان کے اوپر، ٹھیک ہے، کیونکہ ہماری طرف بھی نہیں ہوئی تھی. میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں، چونکہ میں کچھ بیک چینل کا پارٹ بھی رہا ہوں. جب آپ کو یاد ہوگا کہ ایک غلطی سے ان کا ایک برہموس میزائل لانچ ہو گیا تھا جو پنجاب میں آ کے گرا تھا چند سال قبل. تو لیٹ می ٹیل یو پرسنلی، آئی ٹولڈ دا انڈین کاؤنٹر پارٹ جو کہ 3 اسٹار ملٹری آفیسر تھا کہ جناب اگر یہ غلطی سے بھی چلا ہے نا، لیکن اگر اس کی کچھ کیجولٹیز ہوتی تو لیٹ می اشور یو کہ ہماری طرف سے بھی جواب آتا، چاہے یہ غلطی سے ہی چلا ہو. یہ میں آپ کو بہت ذمہ داری کے ساتھ بتا رہا ہوں. تو اب جو صورتحال ہے، 3 چیزیں مختلف ہیں. ایک تو یوں لگتا ہے کہ 6 سال پہلے کا سوئفٹ ریٹارٹ کا سبق ان کے میموری سے تھوڑا سا دھندلا گیا ہے، اس کو ریوائیو کرانا، ان کو یاد دہانی کرانا ضروری.
दूसरी बात, बहुत बड़ी एस्केलेशन उन्होंने जो की है, इतनी बड़ी हजीमत उन्होंने कल अपनी ऑलमोस्ट 10 to 15% अपनी एयरफोर्स भेजी उन्होंने, और 5 जहाज लूज किए, 45 मिनट में $1 अरब का नुकसान उठाया, और आज फिर उन्होंने 29-30 के करीब ड्रोन्स पाकिस्तान के तूलो अर्ज में लॉन्च किए। तो मैं समझता हूं कि वो पाकिस्तान के रिजॉल्व, वो कैपेबिलिटी को बहुत सीरियस मिसकैलकुलेट कर रहे हैं, और पाकिस्तान की एक स्ट्रेटेजिक कंपल्शन 3 वजह से है कि वो जवाब दे। नंबर 1 कि जो उनकी गलत फहमी है कि न्यूक्लियर डिटरेंस के थ्रेशोल्ड के नीचे कोई स्पेस है कॉन्फ्लिक्ट की, वो गलत फहमी दूर की जाए। दूसरी बात यह कि सर्जिकल स्ट्राइक के साथ जो मोदी साहब की ऑब्सेशन है, उसको भी हमेशा के लिए दफन किया जाए। नंबर 3 के जो डेटरेंस स्टेबिलिटी है और स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी है, उसको रिस्टोर किया जाए। और नंबर 4 क्विड प्रो को प्लस की जो इस वक्त की डॉक्ट्रिन है, उसके तहत हमने जो भी नुकसान हुआ है, देखें 31 शहादतें कल हुई हैं और आज भी 3 की बात हुई है, तो अब चूंकि डिलिबरेट, अनप्रोवोक्ड, यूनिलैटरल, इलीगल, वेल कंसिडर्ड उनका डिसीजन है भारतीय लीडरशिप का कि पाकिस्तान के सिविलियन 7 साल के बच्चे को आपने शहीद किया है, तो हम तो खून का हिसाब लेंगे। तो ये गलती नहीं है, ये डिलिबरेट है। तो आपको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, और ऐसी चुकानी पड़ेगी कि आपको वो फ्यूचर में इस तरह का किसी भी अमल और हरकत से वो आपको बाज भी रखे। और बिहार के जो इलेक्शंस में आप सियासी कामयाबी चाहते हैं, अपने 56 इंच का चौड़ा सीना दिखा के, उससे भी डिनाई किया जाए। तो मैं ये समझता हूं कि अहदाफ, बिल्कुल जनरल साहब ने सही कहा, हमारी इखलाकी जो रवायात हैं, हमारा जो नजरिया है और हमारी जो मोटिवेशन है, वो बिल्कुल आलमी कवानीन, जेनेवा कन्वेंशन, आर्टिकल 51 ऑफ यूएन चार्टर के मुताबिक होगी। मिलिट्री टारगेट होगा, लेकिन उसकी सिग्निफिकेंस और इम्पैक्ट पूरे इंडिया और महसूस करेगा, और इसकी बड़ी प्राइस होगी, और इंटरनेशनल इंशाल्लाह इंडिया की बड़ी बहुत शुक्रिया सर, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक बात जो कि बार कही है, वज़ीर दिफा ने भी कही है, हमारे पैनलिस्ट ने भी कही है, सिविलियन कोई टारगेट नहीं होगा। बाकी आप खुद समझ लीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।